السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ خیر عافیت سے ہوں گے۔ آپ لوگوں کی عافیت خیر ہی مطلوب ہے۔ ناظرین، میں آپ کا ہوسٹ سمر گوندل، فوڈ سائنٹسٹ اینڈ نیوٹریشنسٹ۔ ناظرین، اگر آپ موسمی خشک کھانسی اور بلغم والی کھانسی سے تنگ آ چکے ہیں، آپ مختلف میڈیسنز اور سیرپ بھی لے چکے ہیں اور اس کے باوجود بھی آپ ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئے، تو ناظرین میں آپ کو بہت آسان سے 2 الائچی کو استعمال کرتے ہوئے ٹوٹکے بتاؤں گا۔ اس سے اگر آپ کو خشک کھانسی ہے یا آپ کو بلغم کھانسی ہے جو موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہو رہی ہے، تو وہ آپ کی بالکل دور ہونے والی ہے۔ ناظرین، 2 چیزوں کے بارے میں بتانا ہے، بہت آسان سے ٹوٹکے ہیں اور بہت زیادہ آزمودہ بھی ہیں اور یوزفل بھی ہیں۔ وہ کیا ناظرین؟ وہ ہے کہ آج کل کے موسم میں آپ نے دیکھا ہوگا ہر بندے کو خشک کھانسی ضرور ہے، نہیں تو بلغم والی کھانسی ہے۔ تو آپ کو ایک آسان سا ٹوٹکا بتاؤں گا جو خشک کھانسی کے لیے، اور دوسرا بتاؤں گا تاکہ اگر آپ کو بلغم والی کھانسی ہے تو وہ نہیں ہونی چاہیے، وہ کیسے ہم اسے ٹیکل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، سب سے پہلے بات آ جاتی ہے کہ یہ آپ کو خشک کھانسی ہوتی کیوں ہے؟ تو آج کل کیا ہے کہ موسم تبدیل ہو رہا ہے، اس وجہ سے وائرل انفیکشن ہوتا ہے، اس وجہ سے بھی ہوتا ہے، اور جو موسم تبدیل ہو رہا ہے، جو ٹھنڈ آ رہی ہے تو اس وجہ سے بھی ہو جاتا ہے۔ سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ ہم باہر نکلتے ہیں، دھواں ہوتا ہے، مٹی ہوتی ہے، دھول ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے، یا کوئی فصلوں کی کٹائی ہو تو بھی ہمیں یہ خشک کھانسی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے سبز الائچیاں لے لینی ہے۔ کتنا لے لیں؟ تقریباً 100 گرام لے لیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسے اچھی طرح کوٹ لینا ہے، اوپر سے چھلکا نکال کے اندر سے دانے نہیں نکالنے، آپ نے پورے جو وہ الائچیاں تھی اسے کیا کرنا ہے، آپ نے اچھے سے کوٹ لینا ہے۔ جب آپ اسے اچھے سے کوٹ لیں گے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسے توے پہ رکھ کے ہلکا ہلکا بھون لینا ہے، جلا لینا ہے، تقریباً 70% تک آپ نے اسے اچھی طرح روسٹ توے کے اوپر آپ نے اسے کر لینا ہے، جب اس کا ڈارک کلر ہو رہا ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھون لیں گے اسے ٹھنڈا ہونے دے رہے گا، پھر اسے کوٹ کے پاؤڈر بنا کے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اگر ناظرین آپ کو خشک کھانسی ہو رہی ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو چائے کی چھوٹی چمچ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، آدھی چمچ یہ والا جو سٹف ہم نے بھی بھونا ہے، اور اتنا ہی آپ نے اس کے ساتھ دیسی گھی لے لینا ہے، اور اسے آپ نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے اسے کنزیوم کر لینا ہے دن میں 3 دفعہ۔ اگر آپ چاٹ سکیں تو وہ زیادہ بہتر ہے، اگر آپ کو مشکل لگتا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسے نیم گرم پانی کے ساتھ آپ اسے کنزیوم کر لیں، نہیں تو آپ چائے کے ساتھ اسے کنزیوم کر لیں دن میں 3 دفعہ۔ اب آ جاتے ہیں کہ ناظرین بہت جلدی ود ان ڈے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس سے ریلیف آنا شروع ہو جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین، اگر آپ کو دوسرا آپشن ہے بلغم والی کھانسی۔ بلغم والی کھانسی جو ہو رہی ہوتی ہے، کیوں ہو رہی ہوتی ہے؟ جیسے کہ بلغم جو ہے وہ بیکٹیریل انفیکشن ہوتا ہے، اور جو یہ میں نے بھی آپ کو بتایا الائچی کے اندر ہوتا ہے سینیول، یہ کہ بڑا ایکٹیو انگریڈینٹ ہے، اسٹرانگ ایکٹیو انگریڈینٹ ہے، جو خاص طور پہ بیکٹیریا کے لیے بہت اچھا، ایک میں کہتا ہوں کہ اسے کنٹرول کرنے کے لیے اینٹی بیکٹیریل ہے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ کو بلغم والی کھانسی ہے تو وہ موسٹلی آپ کو بیکٹیریل انفیکشن ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سم ٹائم ہمیں فلو ہوتا ہے، نزلہ ہوتا ہے، اس کے ساتھ بھی ہمیں بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں بلغم والی کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے ناظرین، اس کے لیے یہی جو ابھی ہم نے کہا تھا کہ الائچیوں کو آپ نے بھون لینا ہے، پاؤڈر بنا کے اپنے پاس رکھ لینا ہے، لیکن اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے کہ تقریباً آدھی چمچ ادرک کا پانی نکال لینا ہے، اور آدھی چمچ ساتھ اپنے شہد لے لینا ہے، اور اس کے ساتھ جو آپ کو بتایا کہ آدھی چھوٹی چمچ جو ٹی سپون ہے، جو ہم نے بھی الائچیاں بھون لی تھی اور ان کا پاؤڈر بنا لیا تھا، وہ یعنی کہ 3 چیزیں کون سی ہیں؟ ادرک کا پانی، دوسرے نمبر پہ شہد، اور تیسرے نمبر پہ جو الائچی کا یہ پاؤڈر تھا، یہ اسے بھی دن میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ 3 دفعہ کنزیوم کر لینا ہے۔ تو اس سے آپ کیا فیل کریں گے کہ جو آپ کو بلغم والی کھانسی تھی وہ بالکل ختم ہو جائے گی ود ان اے ڈے، میکسیمم 2 ڈیز میں دیکھیں گے کہ آپ کو اس سے بہت زیادہ ریلیف آنے والا ہے۔ تو ناظرین، یہ 2 چیزیں آزمودہ ٹوٹکے تھے، میں نے کہا آپ لوگوں سے شیئر کر دوں، خاص طور پہ موسم کے حوالے سے۔ ناظرین، کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اپنے ہوسٹ سمر گوندل کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔